बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम साथियों, मैं हूं मोहम्मद आरिफ लतीफ़। दोस्तों, मैं लेकर हाज़िर हुआ हूं यूजीसी नेट जेआरएफ के अहम मारूज़ी सवालात व जवाबात। तो शुरू करने से पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर लें, और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। तो चलिए बिला ताख़ीर इस क्लास को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम टोटल 30 सवालात को हल करेंगे, और मैं उम्मीद करता हूँ ये सभी सवालात आपके यूजीसी नेट इम्तहान के लिए बहुत ही करामत साबित होंगी। तो चलिए, आज का हमारा पहला सवाल है कि हमारे अदब को कौमी आज़ादी की तहरीक की तर्जमानी करनी चाहिए, उसे साम्राज्यों और जुल्म करने वाले अमीरों की मुखालिफत करना चाहिए, उसे मज़दूरों और किसानों और तमाम मज़लूम इंसान की तरफदारी और हिमायत करना चाहिए। इसमें आवाम के दुख सुख, उनकी बेहतरीन ख्वाहिशों और तमन्नाओं का इजहार इस तरह करना चाहिए जिससे उनकी इनकलाबी क़ुव्वत में इजाफ़ा हो और वह मुत्तहिदा व मुनज़्ज़म होकर अपनी जद्दोजहद को कामयाब बना सकें। तरक्की पसंद अदीबों के जलसे में यह बातें किसने अपनी तकरीर में कही थी? मौलाना हसरत मोहानी, मौलवी अब्दुल हक, सज्जाद ज़हीर या फिर अख्तर हुसैन रायपुरी? जी दोस्तों, तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा मौलाना हसरत मोहानी। तरक्की पसंद अदीबों के जलसे में जो है ये बातें जो है मौलाना हसरत मोहानी ने कही थी। बात कर लेते हैं मौलाना हसरत मोहानी की पैदाइश और वफ़ात की। तो हसरत मोहानी साहब की पैदाइश 1880 ईस्वी को हुई है मोहान में, और वफ़ात 1951 ईस्वी को हुई है लखनऊ में। मौलवी अब्दुल हक की पैदाइश 1870 ईस्वी को हुई है, और वफ़ात 1961 ईस्वी को हुई है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर दूसरा है, रुबाई के दीगर दो नाम क्या हैं? दो बैती और तराना, दो बैती और क़ता, क़ता और चहार बैत, या फिर चहार बैत और मसम्मन? तो याद रखेंगे, रुबाई के दीगर दो नाम हो जाएंगे दो बैती और तराना। इससे एक दो दफ़ा सवाल बन चुका है, तो ज़रूर याद रखेंगे। रुबाई के दीगर दो नामों में दो बैती और तराना आता है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। दर्ज झेल अबियात किस मसनवी से लिए गए हैं? फिरना जो वतन का मुद्दा है, अब सफ़हे पे यूं कलम फिरा है, कहने लगी वो मुराद पानी, बोला वो जो यहाँ से हो रिहाई। जी दोस्तों, तो इस सवाल का सही जवाब मार्क कर लीजिएगा, गुलजार नसीम हो जाएगा। गुलजार नसीम को दयाशंकर नसीम ने 1839 ईस्वी में तहरीर किया था, और ये मसनवी जो है 1844 ईस्वी में पहली बार शाये हुई है। बढ़ते दोस्तों अगले सवाल की तरफ। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने नज़्म शब क़द्र अंजुमन पंजाब के किस जलसे में पेश की थी? जी, तो याद रखेंगे 19 अप्रैल 1874। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अपनी नज़्म शब क़द्र जो है, शब क़द्र को अंजुमन पंजाब के जलसे में जो 19 अप्रैल 1874 में हुई थी, उसी में उन्होंने नज़्म शब क़द्र पेश की थी। बात करें मोहम्मद हुसैन आज़ाद की, तो इनकी पैदाइश 1830 ईस्वी को हुई है दिल्ली में, और वफ़ात 1910 ईस्वी को लाहौर में। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। नज़्म आदमी नामा किस हैयत में लिखी गई, और साथ ही साथ बताएंगे ये नज़्म किन की है? जी, तो नज़्म आदमी नामा के मुसन्निफ़ हो जाएंगे नज़ीर अकबर आबादी, और नज़ीर अकबर आबादी ने इसे मुखम्मस की हैयत में लिखा है। नज़ीर के बारे में बात करें तो इनकी पैदाइश 1740 ईस्वी को हुई है दोस्तों, और वफ़ात 1830 ईस्वी को हुई है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। नज़्म शुआए उम्मीद को शायर ने कितनी ज़ैली हिस्सों में तक़सीम किया है? तो याद रखेंगे मौलाना अल्लामा इक़बाल का ये नज़्म है शुआए उम्मीद, और अल्लामा इक़बाल ने इसे 3 हिस्सों में तक़सीम किया है। अल्लामा इक़बाल की पैदाइश वफ़ात के बारे में बात करें तो इनकी पैदाइश जो है 1800 एक सेकेंड,
जी 1877 ईस्वी को हुई है सियालकोट में, और वफ़ात 1938 ईस्वी को लाहौर में हुई है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की तरफ। माबादे जदीदियत सिरे से लेख देने, फार्मूले वज़ा करने या तख्लीक कार के लिए हिदायत नामे जारी करने का फ़लसफ़ा है ही नहीं। यह ख़याल किस नाक़िद का है? बहुत ही अच्छा सवाल है। जी दोस्तों, तो ये कौल है गोपी चंद नारंग की कि मबादे जदीदियत सिरे से लेख देने, फार्मूले वज़ा करने या तख्लीक कार के लिए हिदायत नामे जारी करने का फ़लसफ़ा है ही नहीं। ये मशहूर कौल गोपी चंद नारंग की है। बढ़ते दोस्तों अगले सवाल की तरफ। गोपी चंद नारंग की पैदाइश 1931 ईस्वी को हुई है, 11 फरवरी 1931 ईस्वी को बलूचिस्तान में, और वफ़ात इनकी 2022 ईस्वी को हुई है अमेरिका में। अगला सवाल देखिएगा। आलमी सोज़ो साज में वस्ल से बढ़ के है फ़िराक़, वस्ल में मर्ग आरज़ू, हिजरत में लज़्ज़त तलब, ऐनो विसाल में मुझे हौसला नज़र न था, गरचे बहाना जो रही मेरी निगाह बेअदब। ये अशार किस नज़्म से माखूज़ है? जी दोस्तों, तो ये अशार जो है अल्लामा इक़बाल की नज़्म ज़ौक़ व शौक़ से माखूज़ है, ज़रूर याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, ज़ह निशात अगर कीजिए इसे तहरीर, आया हो खामे से तहरीर नग़्मे जाए सरीर। मदरज बाला शेर का ताल्लुक़ कसीदे के किस जुज़ से है, और साथ ही साथ बताएं ये कसीदा किनका है, और ये दाखिल नसाब कसीदा दोस्तों। जी, तो ये हो जाएगा तशबीह, और ये कसीदा जो है, ज़ह निशात अगर कीजिए इसे तहरीर, आया हो खामे से नग़्मे जाए सरीर। ये कसीदा जो है दोस्तों शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ का है। शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ की पैदाइश वफ़ात के बारे में बात करें तो ज़ौक़ की पैदाइश 1789 ईस्वी को हुई है, 1789 ईस्वी को हुई है, और वफ़ात 1854 ईस्वी को हुई है। मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा के बाद जो है कसीदा निगारी में शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ का नंबर आता है, याद रखेंगे। और ये दाखिल नसाब इनका कसीदा है, ज़ह निशात अगर कीजिए इसे तहरीर, आया हो खामे से तहरीर नग़्मे जाए सरीर। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। हल्क़े अरबाब ज़ौक़ का क़याम कब अमल में आया? जी, तो हल्क़े अरबाब ज़ौक़ का क़याम जो है दोस्तों 1939 ईस्वी में अमल में आया है। और किन के घर पे अमल में आया था? तो नसीर अहमद जामिई के घर पे अमल में आया था, नसीर अहमद जामिई। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। दो गज़ला किसे कहते हैं? जी, तो दो गज़ला कहते हैं ऐसी गज़ल जिसे मुकम्मल करने के बाद शायर ने उसी ज़मीन और उसी रदीफ़ व काफ़िया में नए मतले के साथ मज़ीद अशार किए हों। तो इस हिसाब से हमारा राइट ऑप्शन चौथा हो जाएगा डी। अगला सवाल देखेंगे। तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की दूसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस कब और किस शहर में मुनाक़िद हुई थी? तो याद रखेंगे, पहली 1936 ईस्वी में हुई थी जो है लखनऊ में, और दूसरी जो है कलकत्ता में हुई थी 1938 ईस्वी को। तो इस हिसाब से राइट ऑप्शन हमारा पहला हो जाएगा, मार्क कर लीजिएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। लंदन में हिंदुस्तानी तरक्की पसंद अदीबों के पहले मैनिफेस्टो पर कितने अदीबों ने दस्तखत किए थे? तो याद रखेंगे, लंदन में हिंदुस्तानी तरक्की पसंद अदीबों के पहले मैनिफेस्टो पर जो है टोटल 6 लोगों ने दस्तखत किए थे। इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन। अगला सवाल देखेंगे। इनमें शौकत सब्ज़वारी की किताब कौन सी है? जी दोस्तों, तो शौकत सब्ज़वारी साहब की किताब हो जाएगी उर्दू लिसानियात।
ہندوستانی لسانیات محی الدین قادری زور کا ہے، زبان اور علم زبان سید عبدالقادر کا ہے، سروری سید عبدالقادر سروری، اور مقدمات تاریخ زبان اردو مسعود حسین خان کی کتاب ہے۔ اور یہ سبھی کتابیں جو ہے لسانیات سے متعلق ہے، تو ضرور یاد رکھیں گے، پوچھا جاتا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 15 دوستو، غزل کے نقطۂ آغاز اور نقطۂ اختتام سے متعلق ذیل میں سے کون سی بات درست ہے؟ جی تو یہ ہو جائے گا آپ کا مطلع اور مقطع۔ اگلا سوال دیکھیں گے، درج ذیل میں سے غالب کا شعر کون سا ہے؟ بتائیے گا۔ غالب کی پیدائش 1797 عیسوی کو ہوئی ہے اور وفات 1869 عیسوی کو ہوئی ہے۔ دہلی میں، آگرہ میں ان کی پیدائش ہوئی ہے اور وفات جو ہے دہلی میں ہوئی ہے 1869 عیسوی کی۔ جی تو غالب کا شعر ہو جائے گا، فرصت کاروبار شوق کسے، ذوق نظارہ جمال کہاں۔ ڈی آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، کس علم میں ہم کسی زبان میں استعمال ہونے والے اہم اور تفاعلی آوازوں کا تعین کرتے ہیں؟ جی تو وہ ہو جائے گا آپ کا فونیمیات۔ فونیمیات میں ہم کسی زبان میں استعمال ہونے والی اہم اور تفاعلی آوازوں کا تعین کرتے ہیں۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ دل ہے تو دھڑکنے کا بہانہ کوئی ڈھونڈے، پتھر کی طرح بے حس و بے جان سا کیوں ہے۔ اس شعر میں کون سی خصوصیت ہے؟ اور ساتھ ہی ساتھ بتائیے گا دوستو یہ شعر کن کا ہے؟ بہت ہی مشہور شخصیت کا یہ شعر ہے۔ جی تو یہ ہو جائے گا آپ کا اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا تشبیہ اور استفہامیہ انداز۔ اور یہ شعر جو ہے دوستو شہریار کا ہے، یاد رکھیں گے، شہریار کا یہ شعر ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ کلیات میر پہلی بار کب اور کہاں سے شائع ہوئی؟ جی دوستو تو کلیات میر پہلی بار جو ہے کلکتہ سے 1811 عیسوی کو شائع ہوئی ہے۔ بڑھتے ہیں دوستو اگلے سوال کی طرف، بہت ہی امپورٹنٹ یہ سوالات ہیں۔ اگلا سوال ہے، درج ذیل بیانات کو غور سے پڑھیے اور صحیح بیان کی نشاندہی کیجیے۔ پہلا بیان ہے، برج بھاشا ادبی لباس میں سب سے پہلے 16ویں صدی عیسوی میں جلوہ گر ہوئی۔ اور وہی سوال ہے دوستو، برج بھاشا ادبی لباس میں 17ویں صدی میں جلوہ گر ہوئی۔ پھر اسی سے حوالے سے پوچھا گیا کہ 15ویں صدی میں جلوہ گر ہوتی ہے، ڈی میں بتایا گیا کہ 18ویں صدی میں جلوہ گر ہوتی ہے۔ جی تو یاد رکھیے گا، برج بھاشا جو ہے وہ ادبی لباس میں سب سے پہلے 16ویں صدی میں جلوہ گر ہوتی ہے۔ اس سوال کا صحیح جواب اے ہو جائے گا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، ذیل میں 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، 2 صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ جی دوستو تو 2 صحیح زمرہ ہم ہو جائے گا۔ یہاں دیے گا، اس آباد خرابے میں اختر الایمان کی خود نوشت ہے، بالکل اس آباد خرابے میں اختر الایمان کی خود نوشت ہے۔ اور تہذیب الاخلاق کے علاوہ شخصیت کے مضامین علی گڑھ انسٹیٹیوٹ میں بھی شائع ہوئے تھے۔ نرنگی خیال غالب کا نہیں ہے، بلکہ نرنگی خیال مولانا محمد حسین آزاد کا مضمون ہے، اور گزرا ہوا زمانہ یہ سر سید کا مضمون ہے۔ تو اس اعتبار سے ہمارا سی ڈی غلط ہو جائے گا، رائٹ آپشن آپ کا ہو جائے گا پہلا، مارک کر لیجئے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ذیل میں 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، 2 صحیح زمروں کی نشاندہی کیجیے۔ جی دوستو تو یہاں دیا گیا، اردو میں 2 داستانی مصنوعی، اردو میں 2 داستانی مصنوعیوں سحر البیان اور گلزار نسیم کو قبول عام کا شرف حاصل ہے۔ اور یہاں دیا گیا مصنوعی سحر البیان اسم با مسمى ہے، تو یہ دونوں درست ہیں، اے اور سی۔ یہاں کہا جا رہا ہے داستانی مصنوعی گلزار نسیم کی کوئی خاص اہمیت نہیں تو بلکہ یہ غلط ہو جائے گا، بلکہ داستانی مصنوعی گلزار نسیم کی خاص اہمیت ہے، اور تو اس اعتبار سے یہ بھی غلط ہوگا۔ اور میر حسن نے صرف ایک مصنوعی نہیں بلکہ 12 مصنوعیاں میرے خیال سے لکھی ہے، تو اس اعتبار سے ڈی بھی غلط ہوگا، رائٹ آپشن آپ کا اے اور سی تیسرا ہو جائے گا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، ذیل میں 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، 2 صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ تصانیف سے یہاں سوال پوچھے گئے ہیں، بہت ہی اچھا سوال ہے۔ جی تو 2 صحیح زمرہ آپ کا ہو جائے گا دوسرا۔ فن داستان گوئی اردو شاعری پر ایک نظر، عملی تنقید، یہ 1908 سے دوستو 1983 والے کی تصانیف ہیں، یعنی کلیم الدین احمد صاحب کی۔ تنقید اور عملی تنقید، ادب اور سماج، ذوق ادب اور شعور، یہ کتابیں جو ہیں دوستو
1912 سے 1972 والے کی ہیں، یعنی سید احتشام حسین کی کتابیں ہیں۔ تو اس اعتبار سے یہاں اے بی رائٹ آپشن آپ کا ہو جائے گا دوسرا۔ اور یہاں دیا گیا ہے دوستو اعتبار نظر، ٹھیک ہے، اعتبار نظر یہاں ڈی میں دیا گیا، تو اعتبار نظر احتشام حسین کا ہے، تنقیدی اشارے آل احمد سرور کا ہے، نظر اور نظریہ آل احمد سرور کا ہے، لیکن عکس اور آئینے سید احتشام حسین کا ہے، تو اس اعتبار سے یہاں سی غلط ہو جائے گا۔ لفظ و معنی شمس الرحمن فاروقی کا ہے اور شعر نو محمد حسن کا ہے، تو اس اعتبار سے دوستو یہاں ڈی بھی غلط ہو جائے گا، رائٹ آپشن آپ کا دوسرا اے اور بی ہو جائے گا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ شاعر اصل میں دو چیزوں کا نام ہے، محاکات اور تخیل۔ یہ مشہور قول کن کا ہے دوستو؟ تو یاد رکھیں گے، شاعر اصل میں دو چیزوں کا نام ہے، محاکات اور تخیل۔ یہ مشہور قول علامہ شبلی نعمانی کا ہے۔ شبلی نعمانی کی پیدائش 1857 عیسوی کو یہ اعظم گڑھ میں اور وفات 1914 عیسوی کو اعظم گڑھ ہی میں ہوئی ہے۔ علی کی پیدائش 1837 عیسوی کو اور وفات 1914 عیسوی کو پانی پت میں۔ فاروقی کی پیدائش 1935 عیسوی کو اور وفات 2020 عیسوی کو ہوئی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 25 ہے، لسانی شاخ کے لحاظ سے کون سی ترتیب صحیح ہے؟ جی دوستو، تو لسانی شاخ کے لحاظ سے پہلا صحیح ہو جائے گا کھڑی بولی، ہریانی، برج بھاشا اور قنوجی۔ باقی بی سی ڈی میں اب دیکھیے گا تو یہاں سب مکس دیا گیا ہے، خان پتی دیا گجراتی ہے، اس کے علاوہ اڑیا بھی یہاں مکس گجراتی کی مکس کیا گیا ہے، اس کے علاوہ یہاں گجراتی اڑیا جو ہے گجراتی کو یہاں آسامی کو مکس کیا گیا ہے۔ تو ہمارا رائٹ آپشن پہلا ہو جائے گا کھڑی بولی، ہریانی، برج بھاشا اور قنوجی۔ مغربی ہندی کی 5 بولیوں میں جو آتی ہے وہ یہی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 26 دیکھیے گا، ناقد اور ان کی تصنیف کے اعتبار سے 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، 2 صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ جی دوستو، تو کلیم الدین احمد کی کتاب ہو جائے گا اردو تنقید پر ایک نظر اور وزیر آغا کی نظم جدید کی کروٹیں۔ اس کے علاوہ ادب اور زندگی سید احتشام حسین کا ہے۔ اردو شاعری کا مزاج کن کا ہے؟ تو اردو شاعری کا مزاج جو ہے میرے خیال سے وزیر آغا صاحب کا کتاب ہے، تو اس اعتبار سے یہاں دوستو بی اور سی غلط ہو جائے گا اور رائٹ آپشن آپ کا ہو جائے گا اے اور ڈی۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ انشائیہ اور انشائیہ نگار کے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ جی دوستو، تو چینی شاعر کنہیا لال کپور کا ہے، وکیل صاحب رشید احمد صدیقی کا ہے، شامت اعمال احمد جمال پاشا کا ہے اور فنون لطیفہ مشتاق احمد یوسفی کا ہے، تو اس اعتبار سے رائٹ آپشن آپ کا تیسرا ہو جائے گا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، لغت میں درج ذیل شعراء کے تخلص کی ترتیب کیا ہوگی؟ جی تو اس سوال کا صحیح جواب مارک کر لیجیے گا، ڈی ہو جائے گا۔ اگلا سوال دیکھیے گا، لغت کے ہی جو ہے پیٹرن پہ پوچھا گیا سوال ہے، تو سوال نمبر 29 کا صحیح جواب بھی ڈی ہو جائے گا۔ آج کا آخری سوال دیکھیے گا دوستو، وہ صنف سخن جس میں جلی کٹی سنائی جاتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ جی تو جلی کٹی جو ہے یاد رکھیں گے واسوخت میں سنائی جاتی ہے، واسوخت میں جو ہے جلی کٹی سنائی جاتی ہے، تو اس اعتبار سے رائٹ آپشن آپ کا دوسرا ہو جائے گا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں دوستو، ملتے ہیں اگلے کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیں۔